इरशाद भट्टी साहब, आप कहिएगा सर, इस जलसे जुलूस या एहतजाज से आपको कहां तक लग रहा है कि कोई इंगेजमेंट हो जाएगी या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई इनकलाब आ सकता है? मैडम शेख, जो इस वक्त ताज़ा तरीन इतलात आ रही हैं, अल्लाह करे कि वो सारी गलत हों, सही ना हों। ताज़ा तरीन इतलात ये आ रही हैं कि मज़ीद सख्तियाँ, मज़ीद क्रैकडाउन, मज़ीद गिरफ्तारियाँ और कोई नरमी नहीं, ज़ीरो टॉलरेंस। और ये सच कह रहे हैं कि आज हम जिस जगह पहुँचे हुए हैं, इस जगह पर हमें सख्तियों ने पहुँचाया है, बिला जवाज़ सख्तियों ने, बिला जो अकल और फहम से आ रही सख्तियों ने। बहुत सारे मौक़े ऐसे दरमियान में आए कि दोनों फ़रीक़ों की तरफ से बलंडर हुए और दोनों फ़रीक़ बैठ सकते थे और बैठ के हुकूमत बन गई थी, फिर भी मामला चल सकता था। लेकिन इतनी सख्तियाँ कि आज हम चाइना चौक पे लोग बैठे हैं और अभी भी कोई सेंस प्रिवेल नहीं कर रही, मुझे लग रहा है अभी भी मज़ीद सख्तियाँ होंगी। तो अब देख लीजिएगा, इस तरह अगर पाकिस्तान चलता है या इस तरह आप समझते हैं कि ताकत से पाकिस्तान को चलना चाहिए या ताकत से मसाइल हल करने चाहिए, तो ठीक है। मसलन कि क्या सख्ती हो सकती है भट्टी साहब? जी, मैंने बताया है, गिरफ्तारियां हो सकती हैं। अच्छा। मजीद गिरफ्तारियां हो सकती जो तो फिर कल जो सारी आप खबरें दे रहे थे, इंगेजमेंट हो रही है, राब्ताकारी हो रही है सर, वो क्या था फिर? जी, हो रही थी, लेकिन हाफ हार्टेड। देखे ना, एक तरफ आप वो चले हुए हैं, दूसरी तरफ इन्होंने वो सारा कुछ आप धमकियां भी दे रहे थे और सील भी सारा कुछ कर दिया था, और तीसरी तरफ दरमियान में हल्का फुल्का के संग जानी पे जलसा कर लो, इhtजाज मुलतवी कर दो, बैठते हैं आपके साथ बातचीत कर लेते हैं। तो वो हाफ हार्टेड सी कोशिश थी। अगर ये मुकम्मल एक कोशिश कर लेते और खलूस नीयत से कर लेते तो मेरा ख्याल है कि यहाँ तक सूरत हाल ना पहुँचती। और अभी भी मैं कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ कि अभी भी वक्त है, बैठ जाएं, कोई हर्ज नहीं है, कोई छोटा नहीं होता, कोई किसी की शिकस्त नहीं होती, और बैठ जाएं। सर ये बताएं कि खान साहब को क्या ऑफर हो रहा था? ये क्या गौहर साहब कोई ऑफर वगैरह लेके गए थे? किसकी तरफ से ऑफर हुई थी? क्या कहा जा रहा था खान साहब को? जी मैडम शेख, पहले में बैरिस्टर गौर थे और बैरिस्टर सैफ थे। दूसरी मीटिंग में शिबली फराज भी थे, और एक तीसरी मीटिंग की आज सुनाई दी थी कि उसमें भी बैरिस्टर सैफ जो हैं वो मुतहरक हैं। और लेकिन तीनों मीटिंग्स में कोई जो इमरान खान कह रहे थे वो यही कह रहे थे कि कोई गारंटी, कोई ठोस गारंटी हमें दें कि क्या करना है। मिसाल के तौर पे कि जो बेगुनाह लोग हैं उनको रिहा करें, या कोई इलेक्शन धांधली पर वो कोई बनाना चाहते हैं, जुडिशल कमीशन बनाना चाहते हैं, या धांधली ट्रिब्यूनल्स इतने अरसे में कर दें कोई तहरीरी तौर पर। तो दरमियान में एक वो भी उड़ी कि शायद इमरान खान मान गए हैं या वीडियो को इन्होंने रिकॉर्ड करा दिया। अगर बुशरा बीबी इस काफिले में ना होती तो शायद मैंने कहा ना, जलसा होके तो वापस चले जाते और बाद में पता चलता कि ये तो हवाई फायरिंग थी। लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे इमरान खान का वीडियो पैगाम या रिकॉर्डेड पैगाम या कुछ बताएं तो हम यहीं रुक जाते हैं, इसके बाद आगे नहीं जाते। लेकिन वो ना दिखाया जा सका। अच्छा, तो खान साहब की मांग क्या थी और ऑफर क्या हुआ था, ये नहीं आपने बताया? जी मैडम शेख, डेफिनेटली मैंने जैसे कहा है ना कि इमरान खान साहब की तो फाइनल तो यही थी कि जो अगर मेरी ज़मानत इस केस में हो जाती है तो अगला मुकदमा ना कायम किया जाए, जो बेगुनाह लोग हैं उन्हें छोड़ा जाए, और वही पुराने मुतालबात है, धांधली पर कोई कमीशन बनाया जाए या धांधली ट्रिब्यूनल्स पर। सर तो आप कह रहे बुशरा बीबी ने यकीन नहीं किया जो मुज़ाकरात करने जा रहे थे? गौहर साहब पे यकीन नहीं है बुशरा बीबी को? और आपके आज़ाद तज्जिए में गौहर साहब राइट नंबर है, रॉन्ग नंबर है? मैडम शेख, मेरे आज़ाद तज्जिए से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं। अच्छा। वो समझते हैं, पहले वो समझते हैं कि बैरिस्टर गौर साहब रॉन्ग नंबर हैं, और वो समझते हैं कि दो चार और लोग जो हैं, अली अमीन गंडापुर साहब पर भी उनको एतबार नहीं था, इसी वजह से
جو پشاور سے نکلی ہیں بشرا بی بی، وہ جو ان کے اپنے ایک بشرا بی بی کی کور کمیٹی ہے پارٹی کے اندر، تو انہوں نے کہا کہ اگر اس مرتبہ بھی علی امین گنڈا پور نکلے تو یہ پھر رستے سے ہی واپس آ جائیں گے، تو اس وجہ سے وہ ساتھ نکلی اور ساتھ ہیں۔ گھما دیا پورا کا پورا، بھٹی صاحب نے اپنے کندھوں سے اتار ہی دیا ہے۔ سلیم صافی صاحب، سر آپ کہیے گا، یہ جو ساری رابطہ کاری ہو رہی ہے، کیا ابھی بھی آپ کو اس کا کوئی فیوچر لگتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی انگیجمنٹ کے دروازے کھلے؟ نہیں، انگیجمنٹ کے دروازے کبھی بھی بند نہیں ہوتے، یہ ہر وقت ہوتی رہتی ہے، لیکن اس کو معنی خیز بنانے کی ضرورت ہے۔ اور میں تو کہتا ہوں کہ دیکھیں، آسان وہ یہی ہے، مسلم لیگ نون کی قیادت نے بھی جیلیں کاٹی، اور پھر انہوں نے آخر میں اس کے بعد ان کو اقتدار مل گیا۔ اسی طرح پی ٹی آئی کی قیادت اب جیلیں کاٹ رہی ہیں۔ اچھا، ایک ناجائز حکومت انہوں نے کی 3.5 سال، اور ایک ناجائز حکومت اب مسلم لیگ نون کر رہی ہے۔ دونوں نے مثلاً ان کی حکومت بھی اسٹیبلشمنٹ کے سہارے ناجائز طریقے سے بنی تھی، اور موجودہ حکومت بھی اسٹیبلشمنٹ کے تعاون سے ناجائز طریقے سے بنی ہے۔ تو کئی حوالوں سے حساب برابر ہو گیا ہے۔ تو جب حساب برابر ہو گیا ہے تو اب ان کو بیٹھ کے ری الیکشن کے لیے، فری اینڈ فیئر الیکشن کے لیے انتظامات کرنے چاہیے، اور اس پہ اس کا کوئی لائحہ عمل بنانا چاہیے کہ آنے والے انتخابات وہ ماضی کے کسی انتخاب کی طرح دھاندلی کا شکار نہ ہوں۔ سر، آنے والے یعنی جب اپنے وقت پر آئیں گے یا فوری ری الیکشن ہو؟ نہیں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو مذاکرات میں یہ طے ہوگا، لیکن میری اپنی رائے تو یہ ہے کہ فوری الیکشن ہو، ری الیکشن ہو، لیکن اس سے پہلے کچھ چیزیں طے کرنی چاہیے۔ لیکن یہ دلچسپ بات ہے سر، اس وقت ری الیکشن دوبارہ سے ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے؟ یہ ذرا بات کرتے ہیں بشرا بی بی کا کردار کوئکلی، اگر ہمارے پاس وقت بڑا کم رہ گیا ہے۔ لیٹس سٹارٹ وتھ سہیل صاحب۔ سہیل صاحب، بشرا بی بی کے کردار کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ ایک رات پہلے اعلان ہوتا ہے بشرا بی بی نہیں کرنا چاہتی، بار بار پارٹی کی طرف سے اصرار کیا جاتا ہے بشرا بی بی غیر سیاسی شخصیت ہے، لیکن پھر بشرا بی بی لیڈ کرتی ہیں۔ دیکھیں جی، جو کردار ہوتے ہیں نا تاریخ میں اور جو نئے ابھرتے ہیں، تو کئی ستارے آسمان میں نئے چمکتے ہیں، کئی جو غرق ہو جاتے ہیں۔ تو ابھی تو بشرا بی بی پہلی بار چمکی ہیں، اور اب ان کا کیا آگے جا کے کتنی وزڈم، کتنی سگیشیسنس، کتنی ان کی کمٹمنٹ ہے، ظاہر ہے اس کا امتحان ہوتا ہے ہر وقت لیڈرشپ کا۔ تو ابھی تو یہ پہلا امتحان تھا جنون کا، کمٹمنٹ کا، بہادری کا، اس میں تو وہ پورا اتری ہیں، لیکن ان کے اندر کتنی وزڈم ہے، ان کے اندر معاملات کو حل کرنے کی کتنی صلاحیت ہے، کتنی وہ اپنے آپ کو کلین، نیٹ اور لیڈرشپ دے سکیں گی۔ تو یہ سوالات تو بہرحال ابھی سامنے آئیں گے نا۔ تو ابھی تو صرف آج کے ایونٹ کی بات ہے کہ آج انہوں نے بڑی بہادری سے اپنا رول ادا کیا ہے، لیکن نسیم حجازی کے جو ناول ہوتے ہیں، اس کے جو کردار ہوتے ہیں، وہ ضروری نہیں کہ وہ بالکل حقیقی دنیا کی طرح ایکٹ کریں۔ ہم سارے جو ٹاٹ سکولوں کے پڑھے ہوئے لوگ ہیں، ہم سارے نسیم حجازی کے کرداروں میں جو ہے ان کے خواب دیکھ کے آگے آئے ہیں۔ تو وہ ہم اپنی طرف سے ہر کوئی بدر بن مغیرہ، کوئی طارق بن زیاد، کوئی کچھ بننا چاہتا تھا، لیکن وقت نے نہ ہمیں بننے دیا اور نہ ہم بن سکے، کیونکہ اس کہانی کے پیچھے بہت ساری فکشن تھی، ہم اس کو ریالٹی سمجھے۔ اسی طرح آج بھی جو بہادری ہے، اس میں فکشن اور اس میں رومانس اور اس میں دیو مالائی کردار زیادہ ہے، جس کی طرف میں نے اشارہ کیا، چاند بی بی، جھانسی کی رانی یا زینب۔ لیکن دنیا کی حقیقتیں بڑی تلخ ہیں، جن سے گزر کے آپ نہ طارق بن زیاد رہتے ہیں، نہ بدر بن مغیرہ رہتے ہیں، نہ باقی کتنا شاہین کے کردار رہتے ہیں۔ اب پھر آپ اسی عام دنیا کے چھوٹے موٹے کردار ارشاد بھٹی جیسا یا شائن کرتے ہیں، یا میرے جیسے فقیر جو ہیں وہ بن جاتے ہیں، تو ہم پھر اس دنیا میں وہ والے جو کردار ہیں وہ تو نہیں بن سکے۔ تو اب وہ اس طرف چلی ہیں
زینب جو ہے نسیم حجازی کی بننے، کیا اسی طرح بن سکے گی فکشنل کیریکٹر، یا یہ بس اچھا ابھی تک جس طرح ایونٹس ٹرن آؤٹ کیے ہیں یا انفولڈ ہوئے ہیں، بھٹی صاحب ابھی تک ان کی قیادت کو کس طرح سے آپ نے پایا، ان کے کردار کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ پلیز ذرا مختصر رکھیے گا، سارے اینالسٹ سے درخواست ہے۔ میڈم شیخ، آج میں سہیل صاحب کو مان گیا ہوں، بلیو می۔ اچھا، اگر پاکستان تحریک انصاف کامیاب ہوتی ہے تو ان کا یہی تجزیہ چلے گا، اور اگر پاکستان تحریک انصاف ناکام ہوتی ہے تو پھر بھی یہی چلے گا۔ کمال بولے ہیں قسم سے۔ اچھا، تو دوسری بات ہے کہ میں نے کہا کہ میں تو بشرا بی بی سے، ہم نے آپ سے سیکھا ہے کہ کیسے سب کو خوش رکھنا ہے، ہم نے بھی سیکھ لیا۔ سر گڈ ٹو سی یو، بندیال صاحب والا۔ تو میڈم شیخ، میرا تو آپ خیالات جانتے ہیں، لیکن اس میں اگر ابھی تک لوگ بیٹھے ہیں اور ابھی تک اگر یہ سارے اکٹھے ہوئے ہیں اور اتنی تعداد میں اکٹھے ہوئے ہیں اور اس طرح 70-72 گھنٹوں کے بعد پہنچے ہیں اور سارے پہنچے ہیں اور درمیان میں کوئی بھی ایفرٹ جو وہ کامیاب نہیں ہوئی، میرا مطلب ہے کہ جو ٹرخا ہوا ایفرٹ، مطلب ڈی ریل کرنے کی ایفرٹ،